یہ جنت اتنے سستے نہیں ملنی میرے بھائی، یہ آپ کی شعر و شاعری ہے کہ جو کچھ بھی ہیں اے اللہ تیرے محبوب کی امت سے ہیں، یہ آپ کی شعر و شاعری آپ کرتے رہیں. جب انشاءاللہ موت آئے گی تو پھر پتہ چل جائے گا یہ شعر و شاعری ہے، اس کی کوئی اللہ کے حضور کوئی حیثیت نہیں ہے. اس واسطے جناب مرنے تو پہلے پہلے تیاری کر لو، ٹھیک ہو گیا جی؟ یہ چولہا مارنی چھڑ دو.